ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پہ ہو ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پہ ہو طلعت القید موجود سے وہ گھبرایا نہیں کرتے عزیز دوستوں آج دو ماہ ہو چکے ہیں اور ہم مسلسل دو ماہ سے یہاں پہ آ رہے ہیں اور ہمارے آنے کا مقصد شخصیت نہیں بلکہ آزادی صحافت ہے پاکستان کے سب سے بڑے میڈیا ہاؤس جنگ جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو حکومت نے گرفتار کیا نیب کردی کا مظاہرہ کیا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ میر شکیل الرحمان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے آج دنیا کرونا وائرس کا مقابلہ کر رہی ہے لیکن یہ کرپ سلیکٹڈ حکومت آزادی صحافت کو جکڑنے کی کوشش کر رہی ہے یہ حکومت اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ لگانے میں مصروف عمل ہے آج پاکستانی قوم تو اپنا پیٹ کاٹ کر گھروں میں لاک ڈاؤن ہو کے بیٹھی ہے لیکن یہ حکومت نیب کا جو سرکاری کاغذ جو پاکستان کے ٹیکس کے پیسوں سے آتا ہے اس کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اپوزیشن کے رہنماؤں کو نوٹس بھیجے جا رہے ہیں پاکستان کے ساتھیوں کو نوٹس بھیجے جا رہے ہیں لیکن انٹرنیشنل قوتیں اور انٹرنیشنل میڈیا کے سب تشویش پائی جاتی ہے آج پاکستان میں ان کا یہ کردار پاکستان میں اور انٹرنیشنل دنیا میں پاکستان کی جگہ سائی کا باعث بن رہا ہے میں یہ سمجھتا ہوں حکومت کو ہوش کے نہ بھول لینے چاہیے نیب نیازی گڑھ جوڑ بہت جلد ختم ہونے والا ہے اور ساتھیوں کی یہ جگہ جوڑ انشاءاللہ رنگ لائے گی